<applause> الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم

دین اسلام کہ دین ایسا جامع ہے اور ایسا کامل و مکمل دین ہے اور اس کے اندر ہمیں ایسے پیاری پیاری چیزیں بتائی گئی ہیں کہ اگر ان کو اختیار کیا جائے ان کو اپنایا جائے تو ہماری دنیا بھی اچھی ہو سکتی ہے ہم دنیا کے اندر بھی سکون بھری زندگی گزار سکتے ہیں اور اسی طریقے سے ہماری آخرت تو درست ہوگی ہی ہوگی کیونکہ دین تو اللہ کے نزدیک فرمایا نا ان دین ہے اللہ اسلام کہ دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے بس یعنی کہ آخری دین جو ہے بس یہی دین ہے قیامت تک کے لیے آنے والی انسانیت کو اسی کو اختیار کرنا ہوگا جو اس دین کو اختیار کرے گا وہ کامیاب ہوگا اور جو اس دین سے مو موڑے گا تو ہمیشہ ہمیشہ کی ناکامی اس کے مقدر کے اندر لکھی ہوئی اور جیسے میں نے کہا کہ دین اسلام ایسا جامع دین ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے آپس میں رہنے کے لیے یعنی آپس میں پیار محبت قائم کرنے کے لیے مختلف چیزیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں تاکہ ہماری زندگی صحیح طریقے سے گزر سکے مثال کے طور پہ ہمدردی کا ہونا خیرخائی کا ہونا ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے خیرخائی کو چاہے اثار یعنی اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینا ہمدردی کرنا خیرخائی کا معاملہ کرنا کسی مسلمان کی تکلیف کو دور کر دینا یہ ساری اچھی صفات ہیں کہ جو شخص ان صفات کا حامل ہوتا ہے نا ایک تو وہ دنیا کے اعتبار سے بھی لوگوں میں پسندیدہ شخص ہوتا ہے لوگوں کے دنیا کے اعتبار سے بھی ہم دیکھتے ہیں نا کہ بھائی ہم اشادہ کرتے ہیں آئے روز کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بڑے کام آنے والے ہوتے ہیں دوسروں کے کچھ لوگ دوسروں کے بڑے کام آنے والے ہوتے ہیں یعنی بغیر معاوضے کے بغیر کسی یعنی کہ کے محض اللہ کی رضا کے لیے یعنی دوسروں کے کام کر دیتے ہیں ایسے لوگ ہوتے کم ہیں لیکن ہوتے ہیں بارہ ہر دور کے اندر رہیں ہر زمانے کے اندر ہیں آج کا دور خود غرضی کا دور ہے یعنی اگر کہا جائے نفس نفسی کا دور ہے یعنی ہر آدمی اپنی فکر کے اندر لگا ہوا ہے کہ میرا کام کسی طریقے سے نکل جائے یعنی میرے مسائل حل ہو جائیں دوسرا پریشان اگر ہو دوسرے کو مدد کی ضرورت ہو دوسرے کو کوئی غم ہے دوسرے کی تکلیف ہے اگر میں وہ دور کر سکتا ہوں تو آدمی عموماً اس میں پڑتا نہیں ہے کہ بھائی کون ان معاملات کے اندر پڑے عموماً ہمارے ہاں یہ جملہ ہوتا ہے نا عام کہ بھائی کون مصیبت کے اندر پڑے اپنے کام سے کام رکھو اپنے کام سے کام رکھو یعنی دوسرے کے ساتھ تمہیں کیا ہے کہ اس کے ساتھ خیر خائی کا معاملہ کر رہے ہو تمہیں کیا ہے کہ اس کی مصیبت اور پریشانی کو دور کر رہے ہو تمہیں اس کے لیے کیا فائدہ ہوگا یہ آدمی کا نفس خود سوچ رہا ہوتا ہے یا دوسرے لوگ اسے ملامت کرتے ہیں گھر والے ملامت کرتے ہیں کبھی بیوی کہہ رہی ہوتی ہے کبھی وہ شور بیوی کو کہہ رہا ہوتا ہے یا اسی طریقے سے اولاد ماں باپ کو کہتے ہیں یا ماں باپ اولاد کو کہتے ہیں تو یہ ہماری زندگی چل رہی ہی ہو یعنی اشار اور اچھی صفات یہ ہماری زندگی سے نکلتی چلی جا رہی ہے حالانکہ آپ دیکھیں یہ جو چیزیں ہیں نا ہمدردی کا معاملہ کرنا خیر خواہ کا معاملہ کرنا یہ اسلام کے اندر ہے لیکن آج کافروں نے ہماری بہت ساری چیزوں کو لیا ہوا ہے کافروں نے ہماری بہت ساری چیزوں کو لیا ہوا ہے اور اس کی ایک وجہ یہی وجہ ہے کہ آج وہ دنیا کے اندر آگے بڑھ رہے ہیں ترقی کر رہے ہیں کہ ان کے ہاں جھوٹ بولنا نہیں ہوتا حکومت جھوٹ عام نہیں ہے وہاں رشوت عام نہیں ہے یورپین ممالک وغیرہ کے اندر اور اسی طریقے سے وہاں دوسرے کے ساتھ خیر خائی کا معاملہ آپس میں یعنی میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے یا میں کسی کی کوئی تکلیف دور کر سکتا ہوں تو دور کر دوں یہ چیزیں وہاں پر ہیں لیکن ہمارے ہاں یہاں یہ چیزیں عام نہیں ہیں بلکہ آدمی ڈرتا ہے نا آدمی ڈرتا ہے کہ یار دوسرے کے ساتھ سیرخائی کا معاملہ کیا کریں کہ ایسا نہ ہو کہ خود مصیبت کے اندر پڑ جائیں حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم اور خل مسلم. کہ مسلمان جو ہے نا وہ مسلمان کا بھائی ہوتا ہے مسلمان, مسلمان مسلمان کا مسلم, بھائی ہوتا ہے لا یوسلی ولا و لا نہ وہ اس پہ ظلم کرتا ہے اور نہ اس کو ہلاکت میں ڈال دیتا ہے اور فرمایا کہ جو آدمی کسی سے مصیبت کو دور کرے گا تو فر رجوا من قربات یوم القیامہ تو کل اللہ تعالیٰ قیامت والے دن کی سختیوں اور تکلیفوں کو اس سے دور کریں گے دنیا میں آپ نے کسی مسلمان بھائی کی کوئی پریشانی دی کوئی تکلیف تھی وہ دور کر دی تو بظاہر دنیا میں آپ کو کچھ مل نہیں رہا کچھ عوض نہیں مل رہا کچھ پیسے نہیں مل رہے کچھ مال و دولت نہیں مل رہی ہے لیکن کل قیامت والے دن جو ہے نا اس کی جو سختیاں ہیں اس سختیوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو نکالیں گے یعنی قیامت کی تکلیفوں اور مشقتوں سے اللہ تعالیٰ نجات دیں گے یعنی کہ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اہمیت بیان کی یعنی دوسرے کی تکلیف اور پریشانی کو دور کر دینا اور ایک روایت میں آتا ہے من کان کانفی حاجت کان جو آدمی آپ اپنے مسلمان بھائی کی کسی ضرورت میں لگا ہوتا ہے نا مدد میں لگا ہوتا ہے اس کی حاجت کو پوری کرنے میں لگا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی حاجتوں کو پورا کر دیتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ بھی اس آدمی کے کام کو بنا دیتے ہیں آپ کوئی کام جانتے ہیں آپ کو اس کی مدد کر سکتے ہیں کسی بھی طریقے سے اس کی پریشانی ہے اپنے مسلمان بھائی کی تو آدمی کو اس سے دریغ نہیں کرنا چاہیے بلکہ اپنی صلاحیتوں اور جتنا ہو سکے دوسرے کی مدد کرنی چاہیے اور جب اس کی آپ مدد کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں کو بنا دیں گے کل کو آپ کو بھی ضرورت پڑے گی کل کو آپ کو بھی پریشانی آئیں گی کل کو آپ کو بھی مصیبتیں آ سکتی ہیں تو ان مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو نکالیں گے یعنی ان پریشانیوں سے اللہ تعالیٰ لے وہ آپ کو نکالیں گے یہ دیکھیں کیسی کیسی پیاری صفات ہے اسی طریقے سے اشار ہم اشار کا جذبہ یعنی ترجیح دینا اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینا اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینا عموماً ہمارے ہاں گھروں کے اندر یہ تو ماحول ہوتا ہے نا کہ ماں باپ اولاد کے اوپر اولاد کو ترجیح دیتے ہیں اپنے اوپر کہ بھائی اولاد بھوکی نہ رہے اولاد کو تکلیف نہ ہو خود ہلکا کھا لیں گے ہلکا پی لیں گے ہلکا رہ لیں گے لیکن کوشش ہوتی ہے ہر آدمی کی کہ وہ اولاد کو کوئی تکلیف نہ ہو بچوں کو کوئی تکلیف نہ ہو مسئلہ ان کی پڑھائی کے اعتبار سے بسا ہر آدمی کوشش کرتا ہے تعلیم کے اعتبار سے کوشش کرتا ہے یہ اسی طریقے سے ان کے کھانے پینے لباس ان ساری چیزوں کے اعتبار سے کوشش کرتا ہے بچہ ضد کرتا ہے اس کو وہ چیز دلا دیتے ہیں بچہ کسی چیز کا بولتا ہے اس کو ہم وہ چیز دلا دیتے ہیں اور یعنی اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاتا ہے اور خود ہلکا رہ لیں گے خود ہلکا کھا لیں گے لیکن یہ تو اپنے گھر کی زندگی ہے نا ایک ہے کہ دوسروں کے ساتھ یعنی دوسروں کے ساتھ اشار کا معاملہ کرنا دوسروں کے ساتھ ترجیح کا معاملہ کرنا اس کی بہت ساری مثالیں ہیں مثال کے طور پہ ہم جو ہے کہیں جا رہے ہیں کسی دعوت میں گئے ہوئے ہیں عزیز و اقارب کے رشتے داروں کی دعوت میں گئے ہوئے ہیں سب رشتے دار جمع ہوئے ہیں سب رشتے دار جمع ہوئے ہیں اب کھانا لگ رہا ہے مثال کے طور پہ کھانا لگنے کے لیے ہمارے ہاں کیا ہوتی ہے ایک بھاگم بورڈ لگی ہوئی ہوتی ہے نا کہ جیسے ہی کیا ہے کھلے گا تو سب بھاگیں گے جیسے پتا نہیں کتنے سالوں سے ہم لوگ بھوکے بیٹھے ہوئے تھے کہ جیسے ہی کھانا لگے گا تو سب کے سب دوڑ پڑیں گے ایک تو یہ طریقہ اچھا نہیں ہے ہونا تو یہ چاہیے کہ خود پیش کرنا چاہیے ٹیبلوں کے اوپر تو اب اس کے اندر کیا ہے اس کے اندر بھی اشار کا معاملہ ہونا چاہیے اس کے اندر بھی اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینے کا معاملہ ہونا چاہیے کہ بھائی سکون کے ساتھ بیٹھے رہیں ہر آدمی بھاگم دوڑی میں لگے گا تو تفریح پھیلے گی اب ہونا یہ چاہیے کہ بھائی آرام سے سکون کے ساتھ بیٹھے جو آپ کے نصیب کے اندر ہوگا وہ آپ کو مل جائے گا. ایسا تو نہیں ہے کہ جو پبلک گئی ہے دوڑی ہے سب کا سب ان کو مل جائے گا اور باقی ختم ہو جائے گا بلکہ اور سلسلہ چلتا رہتا ہے نا اور آ رہا ہوتا ہے کھانا آتا رہتا آتا رہتا ہے تو اس کے اندر اشار کا معاملہ کہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیں کہ ہاں بھائی پہلے آپ نکال لے پھر میں نکال لیتا ہوں پہلے آپ نکال لیجئے یہ نہیں کہ ہر آدمی پلیٹیں لے کے اب سالن بیچ میں آ رہا ہے سب کچھ آ رہا ہے کپڑے بھی برباد ہوتے ہیں بس اس کے اندر عجیب افراتفری کا ایک ماحول ہوتا ہے تو اس کے اندر کیا ہے اب چھوٹی سی چیزیں ویسے دیکھا جائے تو لیکن اس کے اندر بھی کیا ہے اثار کا معاملہ ہو جائے اور صحابہ کی جو زندگی تھی نا ان میں اثار بڑا تھا اللہ تعالیٰ نے جو انصاری صحابہ تھے نا کچھ صحابہ تو ایسے تھے نا جو مدینہ کے اندر پہلے سے رہتے تھے مدینہ کے اندر پہلے سے رہتے تھے انہیں کہتے تھے انصاری صحابہ اور کچھ صحابہ ایسے تھے جو مہاجر تھے یعنی مکہ سے ہجرت کر کے آئے تھے مدینہ کے اندر کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تھی تو صحابہ کرام بھی تشریف لا رہے تھے آہستہ آہستہ مکہ چھوڑ کر مدینہ کے اندر اور تو وہاں پر جو صحابہ کرام پہلے سے موجود تھے نا انصاری صحابہ ان کے اثار ایسا تھا اور ان کا جذبہ ایسا تھا اپنے مہاجروں کے لیے قرآن کے اندر آتا ہے کہ وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دے رہے تھے اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دے رہے تھے خود خود تنگی کے اندر ہو اتنی نہیں ہے ہے لیکن جتنی اس میں بھی دوسروں کو کیا کر رہے تھے ترجیح دے رہے تھے آپ نے فضائل آمال کی تعلیم ہوتی ہے سنا ہوگا نا معاملہ وہ ایک والا واقعہ ہے تو اس کے اندر آتا ہے صحابہ اکرام کا کہ بھائی بچوں کو سلا دیا کہ مہمان آ رہے ہیں اور خود بھوکے رہ گئے بچوں کو بھی بھیلا پسلا کر سنا دیا اور رات کو لائٹ چراغ بند کر دی اور ایسا محسوس ہوا کہ کھا رہے ہیں اور مہمان کو کیا ہے کھلا دیا خود بھوکا رہ گئے بچوں کو بھی کیا کیا سلا دیا یعنی ایسا جذبہ اور مہمانی کی ایسی مثالیں کہاں ملتی ہیں بھائی یعنی آج کل تو یہ بہت دور کی بات ہے آج کل تو مہمان آتے ہم تنگ ہو جاتے ہیں یار کہ کیوں آ گئے ایک دن دو دن تین دن رہیں گے پھر آدمی بولے گا کہ اب جاؤ بھائی ایسے ہی ہوتا ہے نا یعنی ہمارا عمومی مثال یہی ہے لیکن وہاں دیکھیے ایسی مثالیں تھی کہ وسعت نہیں ہے غربت ہے غریب ہے لیکن پھر بھی اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دے رہے ہیں اور پھر جب معاجر ہجر ہجرت کر کے آ رہے ہیں انصار صحابہ کے نام تو ان کی ایسی عجیب عجیب مثالیں کہ انہوں نے کس طرح ترجیح دے رہے ہیں اپنے اوپر دوسرے کو مال کے اعتبار سے دولت کے اعتبار سے اپنے اوپر ان صحابہ کے نام کو جو مہاجر نے ان کو ترجیح دے رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ صفت اتنی پسند آئی اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن دسترہ فرما دیا یعنی صحابہ کرام کا کہ دیکھو یہ وہ لوگ ہیں اور ہمارے لیے نمونہ بتایا کہ دیکھو تم اگر کامیابی چاہتے ہو تم زندگی کے اندر سکون چاہتے ہو تو تمہیں ان صفات کو اختیار کرنا ہوگا جو میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے جانصاب صحابہ کی صفات تھی تمہیں ان کو اپنانا ہوگا اور ان کی صفت کیا تھی کہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیا کرتے تھے اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ قرآن کے اندر کیا فرمایا ان نمن اخوا کہ بھئی مومن تو کیا ہوتے ہیں؟ بھائی ہوا کرتے ہیں ان نمن ممنون مومن تو کیا ہے بھائی ہوا کرتے ہیں یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر انا نہیں فرمایا ان کا مطلب ہوتا ہے بے شک یقیناً پکی ٹھکی بات یہ والی بات لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے ان فرمایا انما عربی گرامر کے قواعد سے انما بولا جاتا ہے نا انما تو اس کے ترجمے میں ترجمائی یوں کیا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو اس طرح نہیں تو کے الفاظ آتے ہیں یعنی مومن تو بھائی ہوتے ہیں مومن تو کیا ہے جیسے ہم بولتے ہیں نا کہ اپنے بہت سارے جملوں کے اندر بھائی وہ تو ایسے ہی ہوگا یعنی یہ تو ایسے ہی ہوگا تو فرمایا کہ مومن تو کیا ہوتے ہیں بھائی ہوا کرتے ہیں فاسلহু بینا خویکم آگے آگے کیا فرمایا کہ دیکھو اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کرا لیا کرو اپنے بھائیوں کے درمیان سلا کرا لیا کرو ہمارے ہاں کتنے جھگڑے ہوتے ہیں گھر کے اندر جھگڑے ہوتے ہیں بس اوقات بازاروں کے اندر جھگڑے ہو جاتے ہیں کام کرتے ہوئے ساتھ پارٹنر سے کیا ہوتے ہیں جھگڑے ہو جاتے ہیں تو ہم اپنی یہ سفت ہمارے اندر کتنی ہے ہم نے آج تک زندگی کے اندر کتنے لوگوں کی صلح کروائی کتنے لوگوں کی ہم نے جھگڑے تو بہت دیکھے نا جھگڑے تو بہت خطرناک خطرناک قسم کے دیکھے ہیں. لیکن ہم نے صلح کا کردار کتنا ادا کیا ہم نے صلح کا کردار کتنا ادا کیا اس کے لیے ہم نے کردار ادا نہیں کیا تو یہ صفت یہ یہ اچھی اچھی صفات یہ آج ہم سے نکلتی چلی جا رہی ہے یہ ہم سے کیا ہے نکلتی چلی جا رہی ہے یہی وجہ ہے کہ ہماری زندگی کے اندر سکون نہیں ہے پریشانی ہے اور نفسا نفسی کا ایک عالم ہے خود غرضی جو اچھی صفت نہیں ہے وہ ہمارے اندر پیدا ہوتی چلی جا رہی ہے کہ بھائی میرا کام بنتا چلا جائے دوسرا باہر میں جائے یہ ہوتا ہے نا کہ میں بنتا چلا جاؤں میرا کام اچھا ہو جائے میرے گھر والے اچھے ہو جائیں میری اولاد اچھی ہو جائے لیکن دوسرے کا کیا ہو رہا ہے یعنی اس سے بالکل بے غم لڑھا اور اس کی طرف کوئی توجہ ہی نہیں ہے کوئی وہ ہی نہیں ہے کہ بھائی وہ سامنے والا مسلمان ہے بھائی ہے اگر میں اس کی مدد کر سکتا ہوں تو مدد کیوں نہیں کر رہا اب ہمارے یہاں دیکھیں راستوں کے اندر ٹریفک کے اندر حادثات ہو جاتے ہیں بس اوقات حادثات ہو جاتے ہیں تو کتنے لوگ ایسے ہیں جو جائے وقوع کے اوپر پہنچتے ہیں بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو جائے وقوع کے اوپر فی الوقت پہنچتے ہیں ہر آدمی اپنی اپنی گاڑیاں جوڑاتا ہوا چلا جا رہا ہوتا ہے اور منظر اور سین دیکھتا ہوا جا رہا ہوتا ہے اور پھر بعد میں ویڈیو بن کے اس کو فیس بک پہ اس نے لگانی بھی ہوتی ہے نا کہ پوری دنیا دیکھے کہ یہ یہ معاملہ ہوا ہے لیکن بھائی تم ویڈیو بنا رہے تھے کیمرہ کر رہے تھے تو چاہیے تو یہ تھا کہ آپ یہ سارے کام چھوڑ کے فضول آپ جا کے اس کی مدد کرتے ہیں اور ممکن ہے کہ اگر وقت پر پہنچتے ویسے تو اللہ تعالیٰ نے وقت لکھا ہوا ہے موت کا لیکن خود اسباب کے درجے کے اندر اگر وقت پر پہنچ جاتے اس کی مدد ہو جاتی ہے اس کی جان بچ جاتی ہے ممکن نہیں بلکہ ایسے ایسے واقعات سامنے آئے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے کہ اور حادثہ پیش آ گیا نا حادثہ تو حادثہ پیش آنے کے بعد جو آدمی گر گیا ہے زخمی ہو گیا ہے اور بے ہوش ہو گیا ہے تو اس کی جیبوں سے پیسے نکالے جا رہے ہیں اس کے جو پرس گرا ہوا ہے وہ پیسوں کو کیا کیا جا رہا ہے نکال کر اپنے قبضے میں لیا جا رہا ہے یعنی کس قدر دیکھا جائے یعنی کہ گھٹیا بات ہے کہ اس کے لیے الفاظ نہیں ہے یعنی ایک آدمی ہے وہ جان سے جا رہا ہے لیکن ہم لوگ کیا کر رہے ہیں یعنی ہم میں سے بعض لوگ مرادیں گے یعنی کہ مطلب سبھی سے اس طرح میں کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں مطلب جو کرتے ہیں ان کی بات ہو رہی ہے کہ اس آدمی کی مدد نہیں ہو رہی اس کی فکر نہیں ہو رہی وہ جان سے جا رہے تو جائے لیکن اس کے پاس جو دولت ہے جو بچی کچی, کچی کچھ ہے تو اس کو کیا کیا جائے لوٹا جائے اب دیکھیں یہ اچھی صفت تو نہیں ہے نا یہ بری یہ صفت ہے تو اچھی اچھی صفات ہمارے اندر پیدا ہو جائے اور آسان طریقہ یہی ہے نا اچھی صفات کو پیدا کرنے کا کہ آدمی نا اپنے, آپ کو خادم سمجھے. آدمی اپنے آپ کو خادم سمجھے گا نا آدمی اگر تو پرسکون رہے گا آدمی اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا عالم میں, ہوں ہوں, میں مفتی ہوں بڑا ہوں بڑا لوگ میری کیا کریں خدمت کریں ہر آدمی اپنے آپ کو اگر خادم سمجھے نا کہ بھائی میں گھر والوں کا بھی خادم ہوں اور میں اپنے رشتے داروں کا بھی کیا ہوں خادم ہوں اپنے دوستوں کا بھی کیا ہوں خادم ہوں یعنی ان میں جتنی مدد کر سکتا ہوں میں کروں گا تو یہ اچھی صفت ہے اس سے زندگی پرسکون بھی رہے گی آپ بھی ذہنی طور پر پرسکون رہیں گے کبھی کوئی کسی کے لیے اچھی طریقے سے اگر نیکی کی جائے نا اس کی مدد کی جائے تو ذرا سوچیے گا بیٹھ کر رات کو اکیلے میں تنہائی میں کہ آپ کو کتنی خوشی ملے گی کہ یار میں نے آج فلاں آدمی کی جو ہے نا بغیر کسی عوش کے میں نے اس کی مدد کی ہے آپ کو ذہنی طور پر ایک سکون ملے گا ذہنی طور پر آپ جو پھر آپ کی صحت اس سے صحیح رہے گی اور پھر آخرت کے اعتبار سے تو اجر ملتا رہے گا یعنی <سلام> یہ ہے کہ اچھی صفات پیدا کی جائیں ہر آدمی اپنی خدمت اپنے آپ کو خادم سمجھتے ہوئے کہ میں خادم ہوں اس سے ایک تو تکبر پیدا نہیں ہوتا آدمی میں آدمی میں جو تکبر ہے نا کہ ایسی بڑی بیماری ہے نا اور ایسا بڑا بنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ الکبریا کو کہ بھائی بڑائی تو میری چادر ہے بڑائی تو میری چادر ہے تو یہ سَمَسْ وَلْ <بِرِين> اللہ نے کیا فرمایا کہ متکبرین کا برا ٹھکانا ہوگا کا برا ٹھکانا ہوگا قرآن کے اندر جگہ جگہ فرمایا تو ایک کہ آدمی اپنے آپ کو خادم سمجھے اور ان اچھی صفات کو اختیار کرے کہ میں کسی دوسرے کی مدد کر سکتا ہوں مدد کروں کسی کے ساتھ خیرخائی کا معاملہ کر سکتا ہوں کروں اور اسی طریقے سے اثار کا معاملہ کر سکتا ہوں تو کروں تو پھر دنیا بھی لوگ بھی آپ سے محبت کریں گے اور اللہ تعالیٰ کو بھی آپ پسندیدہ ہوں گے اور اسی طریقے سے آپ کی آخرت بھی کیا ہوگی اچھی ہو جائے گی دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ اچھے اچھے صفات اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب للہ